بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں عمران عباسی, آپ دیکھ رہے ہیں ظلم کے خلاف مظلوم کشمیریوں کی آواز, صدائے حق کشمیر نیوز چینل. آج میں آپ کو بتا چلوں کہ سرفراز احمد کے نسل پرستانہ جملے کے مسئلے کو دنیا سے زیادہ پاکستانیوں نے اچھالا. سابق ٹیسٹ کپتان وسیم اکرم نے اس بارے میں گفتگو کی ہے. اس حوالے سے ان کا مزید کیا کہنا تھا, میں آپ کو اس خبر کی تفصیل دوں گا, لیکن اس سے قبل آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو میری خبروں کا نوٹیفکیشن ملتا رہے. ویڈیو کو شیئر کرنا اور لائک کرنا مت بھولیں. کراچی سابق ٹیسٹ کپتان وسیم اکرم نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چوتھے ون ڈے میں شعیب ملک نے اچھی کپتانی کی, مگر یہ قیادت کا مستقل حل نہیں. ورلڈ کپ سے قبل کپتان تبدیل کرنا صحیح نہیں ہوگا اور کپتان شارٹ ٹرم نہیں ہوتا, مستقل بنیادوں پر ہونی چاہیے, جبکہ ٹیم کے لیے مستقبل نائب کپتان وقت کی اہم ضرورت ہے. وسیم اکرم نے پاکستان کی جنوبی افریقہ کے خلاف چوتھے ون ڈے کی پرفارمنس کو سراہا اور شاہین شنواری کی تعریف کی. ان کا کہنا تھا کہ فاسٹ بالنگ میں پاکستان کے پاس بہترین ٹیلنٹ ہے, جبکہ پی ایس ایل فور میں دلچسپ مقابلے بھی متوقع ہیں, لیکن لیگ کے لیے ابھی تک ردم نہیں بن سکا. لیگ کی نئی مینجمنٹ سے بھی فرق پڑا ہے. سابق کرکٹر نے کہا کہ شکستوں پر کوچ لوریاں نہیں سنائے گا بلکہ ڈانٹے گا ہی. ایک میچ سے کپتانی کا اندازہ نہیں لگا سکتے. شعیب ملک پہلے ہی کہہ چکے ہیں وہ ون ڈے سے ریٹائرمنٹ لے رہے ہیں. کپتان کی تبدیلی کا وقت اب نکل چکا, ٹیم کی باتیں میڈیا کو بتانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. سرفراز جذبے سے سرشار کپتان ہے, عالمی کپ کے لیے ابھی سے پلان کرنا ہوگا, وقت کم رہ گیا ہے. اگر سرفراز کی جگہ کوئی اور ہے تو بتا دیں. وسیم اکرم نے کہا کہ آخری ون ڈے میں پاکستان جیتے تو خوشی ہوگی, مقابلہ کر کے آ رہے ہیں تو کوئی بات نہیں, آج جیت کھیل کا حصہ ہے. فواد عالم ٹیم میں جگہ بنانے کا مستحق ہے, پی سی بی کو باتیں چھپانے کی ضرورت نہیں, کھلاڑیوں کو حقائق بتا دینا چاہیے. لوگوں کو تعلیم دینا بورڈ کا کام نہیں. وسیم اکرم نے کپتان سرفراز احمد کی طرف سے جنوبی افریقہ کے کھلاڑی کے خلاف ادا کیے جانے ہوئے نسل پرستان جملے کے حوالے سے کہا کہ سرفراز احمد کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ اس مسئلے کو دنیا سے زیادہ پاکستانیوں نے اچھالا. امید ہے کہ سرفراز آئندہ ایسی غلطی نہیں کرے گا, لیکن سرفراز کو واپس بلانا بھی درست نہیں. سرفراز غلطی پر شرمندہ اور معافی مانگ چکا ہے.